बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों और मैं हूं आपका मेज़बान तिहामा आज़म। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम आपको दिखाएंगे कि सिविल डिफेंस का इदारा किस तरह काम करता है, ख़ास तौर पर फायर हैज़र्ड्स को लेकर। अब आजकल हम देख रहे हैं कि एलपीजी गैस सिलेंडर जो हैं फट रहे हैं, उसकी हेडलाइंस भी हम देख रहे हैं। इन सारी चीज़ों से बचा किस तरह जा सकता है, ख़ास तौर पर हमारी ये जो बड़े रेस्टोरेंट्स हैं या फूड चेन्स हैं, इनके ऊपर किस तरह की गाइडलाइन दी जाती है सिविल डिफेंस के हवाले से। तो आज के प्रोग्राम में तफसीलन इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे और सिविल डिफेंस के रिप्रेजेंटेटिव हमारे साथ मौजूद होंगे और आम लोगों के जहनों में जितने भी सवालात आ रहे होते हैं उनको क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो आज के प्रोग्राम में हमारे साथ रहिएगा। जी तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम आपको दिखा रहे हैं कि सिविल डिफेंस का इदारा किस तरह काम करता है। हमने बारहा सिविल डिफेंस के साथ काम किया है, प्रोग्राम किए हैं और आपको दिखाया है। ख़ास तौर पर ये डिकेंटिंग के हवाले से फायर और पेट्रोल पम्प जो गैर कानूनी पेट्रोल पम्प्स होते हैं इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की जाती हैं। आज सिविल डिफेंस का इदारा जो है वो, क्योंकि इनकी मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी फायर हैज़र्ड्स को कंट्रोल करना है, फायर के हवाले से आगाह भी करना है और चेकिंग करना भी इनकी जिम्मेदारी है। तो आज एक सरप्राइज़ विजिट में, या आज रेस्टोरेंट्स और होटल चेन्स के सरप्राइज़ विजिट में निकले हैं। इन्होंने कहा कि आज हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह सिविल डिफेंस का इदारा काम कर रहा है और चेकिंग किस तरह की जाती है। इमरान साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि इंस्ट्रक्टर हैं सिविल डिफेंस के इदारे में। इनसे पूछते हैं कि आज का हमारा लाएअमल क्या होगा, कितने रेस्टोरेंट्स को हम चेक करेंगे, किन किन जगह पर जाएंगे और उधर किस तरह की गाइडलाइंस ये दी जाती हैं। तो सारा तफसीलन जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्लाह का करम, अल्हम्दुलिल्लाह। जनाब, आज का हमारा क्या लाएमल होगा? अक्सर औकात हम लोग डिकेंटिंग के हवाले से कार्रवाइयाँ करते हुए देखते हैं। हम गैर कानूनी पेट्रोल पंप्स जो बने होते हैं गली में, जिनकी वजह से हादसात होते हैं, अब उसको तो कवर करते हुए देखते हैं। ये अपनी नौइयत का एक पहला प्रोग्राम होगा फायर के हवाले से। मुझे बुनियादी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी ज़रा सिविल डिफेंस के बारे में बताइएगा और ये भी बताइएगा कि आप लोगों की गाइडलाइंस क्या क्या होती हैं, जिस भी चेंज पर आप जाते हैं क्या क्या चेकिंग की जाती है। बेसिकली सिविल डिफेंस डिपार्टमेंट जो है, जैसे आप एलपीजी और पेट्रोल वगैरह पर कार्रवाइयाँ हम करते हैं, इसी के साथ साथ फायर एंड सेफ्टी जो है ये हमारा एक बुनियादी शोबा है। तो हम इदारों में, चाहे वो कॉलेज हो, स्कूल हो, चाहे वो कमर्शियल हो, होटल, रेस्टोरेंट, इंडस्ट्रीज़, पेट्रोल पम्प्स हो, कोई भी सेक्टर हो, तो हम वहाँ पर जाकर फायर एंड सेफ्टी अरेंजमेंट्स जो है वो करवाते हैं। ये हमारा बुनियादी वर्क है, हमारा शेड्यूल है जिसको हम फॉलो करते हैं। और कोशिश हम यही करते हैं कि तमाम इदारे जितने भी हैं कमर्शियल, जहाँ पर लोगों का रहना बसना हो, वहाँ पर फायर एंड सेफ्टी अरेंजमेंट्स जो हैं वो मौजूद हों, वहाँ पर फुलफ़िल हों। तो उसके लिए हम सरप्राइज़ विज़िट्स करते हैं, रोज़ाना की बुनियाद पर करते हैं। जैसे हम आज आपके साथ आए हैं तो एक निजी होटल में हम आए हैं, यहाँ पर हम फायर एंड सेफ्टी इंस्पेक्शन करेंगे। इसके अलावा आगे मज़ीद रेस्टोरेंट्स, बिल्डिंग्स में जाकर इंस्पेक्शन करते हैं रोज़ाना की बुनियाद पर। मकसद यही होता है कि आग बुझाने वाले या लोगों को बचाने। अच्छा, इसमें ट्रेनिंग का बड़ा अमल दखल है। कितने देर के बाद की ट्रेनिंग कराई जाती है, कि इसकी सर्टिफिकेशन भी होती है और जब आप कंप्लीट कर लेते हैं सारी चेकिंग का, उसके बाद भी कोई सर्टिफिकेट्स दिए जाते हैं? कि जैसे वो हम एक और इदारा है ईपीए का, वो भी एक सर्टिफिकेट देता है कि ये सर्टिफाइड है बिल्डिंग, तो इस तरह की भी कोई सर्टिफिकेशन मौजूद है? जी जी बिल्कुल। पहले नंबर पर तो ट्रेनिंग जो है बिल्कुल हम करवाते हैं। जहाँ जहाँ विजिट्स करते हैं, साथ साथ हम ट्रेनिंग्स के लिए भी उनको जो है लोगों को मदऊ करते हैं, उनको भी बताते हैं कि ट्रेनिंग्स जो है वो ज़रूरी है। तो जैसे हर 3 महीने बाद, हर 4 महीने बाद कोई बड़ा इदारा जो है वहाँ पर हम ट्रेनिंग सेशंस जो है कंडक्ट कराते हैं। अगर वर्कर्स की तादाद जो कम हो तो वहाँ हर 6 महीने में एक सेशन जो है। इदारे की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? अदारे की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो फायर एंड सेफ्टी अरेंजमेंट्स जो हमने करवाए हैं उनको ठीक और वर्किंग इम्प्लीमेंटेशन और उनको वर्किंग कंडीशन में और उनकी साफ़ सुथराई का ख्याल रखना भी इदारे की जिम्मेदारी है। हमारे साथ चीफ़ इंजीनियर मौजूद हैं, जिस हम इस वक्त एक निजी होटल रेस्टोरेंट की चेन पर मौजूद हैं। मुल्तान का बहुत बड़ा एक ये चेन है, यहाँ पर फ़ॉरेन गेस्ट भी आते हैं तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है इनके ऊपर। इनसे बात करते हैं कि ये इस हवाले से क्या क्या काम कर रहे हैं और जब हमें चेकिंग कराई जाएगी ऐसा तो नहीं होगा कि किसी कोई हमारे फायर एक्सटिंग्विशर्स एक्सपायर्ड हों या उनकी देखभाल सही ना की जा रही हो। जी जनाब, बताइएगा। हमारी इंस्पेक्शन जो है वीकली बेसिस पे है, बल्कि डेली बेसिस पे हमारे सिक्योरिटी ऑफिसर हमारा डिपार्टमेंट जो है इसको चेक करता है और इसकी रिफिलिंग भी टाइम पे होती है। जो सिविल डिफेंस है वक्तन फ़वक्तन सरप्राइज विजिट करते हैं, यहाँ पे चेकिंग करते हैं, हमारी ट्रेनिंग्स करवाते हैं। ईच एंड एवरीथिंग जो है इनको चेक करते हैं और चेक करते रहते हैं। ये हर वक्त हम भी चेक करते हैं। हमारी अपनी कंपनी की पॉलिसी है, ट्रेनिंग जो है आपकी एवरी 3 मंथ्स जो है आप ट्रेनिंग करवाएं स्टाफ को, स्टाफ की ट्रेनिंग करें, उसके बाद ड्रिल्स करवाते हैं हम। अच्छा, ये जो ट्रेनिंग और ड्रिल्स हैं ये आप अपनी खुद कराते हैं, अपनी कंपनी के थ्रू कराते हैं या सिविल डिफेंस का इदारा आपकी मदद करता है? सिविल डिफेंस के इदारा हमारी मदद करता है हमेशा, हम इनकी मौजूदगी में करवाते हैं। इनकी कोई गलती हो तो ये हमें जो है गाइडलाइन दें उसके ऊपर। इनकी कोई जनरल गाइडलाइंस आपको दी जाती हैं इस हवाले से कि इस ट्रेनिंग में क्या क्या चीज़ें मौजूद होनी चाहिए? सब चीज़ें जो हैं हम मौजूद, हमारे पास जो भी इक्विपमेंट्स हैं हम डिस्प्ले में लगाते हैं
اس کے بعد اسٹاف کو ہم بتاتے ہیں جو چیزیں ہیں وہ کس جگہ کس پرپز کے لیے یوز ہوں گی، وہ سب چیزیں بتائی جاتی ہیں. کس پرپز کے لیے دی جاتی ہیں؟ جنرل ایک گائیڈ لائنز سول ڈیفینس کے ادارے کی طرف سے دی جاتی ہیں. اب ذرا اس ریسٹورانٹ کے اندر ہوٹل کے اندر چیکنگ کرتے ہیں کہ کس کس طرح کی چیزیں موجود ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. جی تو ناظرین اب اس وقت جیسے ہم نے آپ کو بتایا انٹروڈکشن میں کہ یہ سرپرائز وزٹ پر موجود ہیں نجی ہوٹل اور ریسٹورانٹ کی چین پر. یہ کچھ فائر کے حوالے سے چیزیں لگائی گئی ہیں، اس کی ڈیٹیلز بھی جان لیتے ہیں کہ یہ کیوں ضروری ہے، کیوں لگائی جاتی ہے، کتنی تعداد اس طرح کے اکوپمنٹ کی ہونی چاہیے. جی جناب عمران صاحب یہ بتائیے گا کہ کس طرح کا اکوپمنٹ ہے اور کتنی تعداد عمومی طور پر ہونی چاہیے ایک اتنے بڑے ریسٹورانٹ یا چین کے حوالے سے؟ جی بیسکلی یہ جو آپ کے سامنے لگا ہوا ہے یہ ہے فائر ہاؤس ریل. یہ اگر بڑی آگ کو بڑی فائر ہو جاتی ہے اس کو بجھانے کے لیے یہ استعمال ہوتی ہے. تو یہ ہر 100 فٹ کے فاصلے پر ایک فائر ہاؤس ریل جو ہے وہ ادارے میں ہونی چاہیے. اس کے پائپ کی جو لینتھ ہے وہ 100 فیٹ سی ہوتی ہے. اچھا اس کے پائپ کی لینتھ تو 100 فیٹ ہے. یہ جو نیچے پائپ گزر رہا ہے یہ پائپ کیا ہے؟ اس کے اندر واٹر اس کے تک پہنچتا ہے ہوزری تک؟ جی یہ واٹر کنیکشن ہے. یہ مسلسل پانی جو ہے اس کے اندر سپلائی رہے، کبھی بھی کسی وقت ضرورت پڑ جائے تو پانی کے کنیکشن منقطع نہ ہو، تو اس لیے یہ واٹر لائنس جو بچھائی جاتی ہیں. اچھا اس کے لیے ہمارا جو گورنمنٹ کا ادارہ ہے وہ تو کافی اسپیشلائز اور ٹرینڈ لوگ ہوتے ہیں. جناب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ اس اکوپمنٹ کو یوز کرنے کے لیے آپ کے لیے ٹرین سٹاف ہے جو آپ اس کی ٹریننگ کراتے ہیں. ہمارے ہوٹل کا سٹاف جو رینڈم سٹاف ہے وہ بھی جو انجینئرس ہیں وہ بھی ٹریننگ کروائی ہوئی ہے ان لوگوں کی، اور وقتاً فوقتاً اس کا ٹیسٹ بھی کرتے ہیں. جب یہ آتے ہیں ٹریننگ پہ اس کو لازمی ٹیسٹ کرتے ہیں ہم. اس کو لازمی ٹیسٹ کرتے ہیں. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ سامنے ہمیں بکٹس نظر آ رہی ہیں، فائر بکٹس اور ہوزری نظر آ رہی ہے. ان بکٹس کا کیا کام ہے؟ اس کی کیا کس لیے یوز ہوتی ہیں؟ اور اگر خدا نہ خواستہ یہ بکٹس نہ موجود ہوں تو تب کس طرح کا بڑا حادثہ ہو سکتا ہے؟ بنیادی طور پر یہ فائر بکٹس جو ہیں وہ ان کیس آف ایمرجنسی رکھیں گے کہ کوئی ایسا شخص موجود ہے جس کو فائر ایکسٹنگوشر چلانا نہیں آتا، جس کو یہ فائر ہائیڈرنٹ یوز کرنا نہیں آتا، وہ کم از کم یہ جو بکٹس ہیں فائر بکٹس کے اندر ریت ڈال کر یا پانی ڈال کر ہی آگ کو بجھا سکے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ یہ تو ہمیں نظر آ رہی ہیں پیچھے فائر ایکسٹنگوشرز بھی نظر آ رہے ہیں. ان کی میعاد کتنی ہونی چاہیے؟ ان کی ایکسپائری کے حوالے سے ذرا بتائیے گا. اور یہ کتنے فٹ کے فاصلے پر ہونا چاہیے؟ جیسے آپ بتا رہے تھے کہ یہ ہوزری 100 فٹ کے فاصلے پر ہونی چاہیے. پریمیسز کے دھیان میں رکھتے ہوئے فائر ایکسٹنگوشرز کتنے ہونے چاہیے؟ فائر ایکسٹنگوشرز جو ہیں وہ ہر 30 سے 40 فٹ کے فاصلے پر ایک فائر ایکسٹنگوشر لازمی ہونا چاہیے. اور اس کی اسپیسیفکیشن بیسکلی اس کی استعمال کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے کہ ہر فائر ایکسٹنگوشر جو ہے الگ قسم کی فائر کے اوپر استعمال ہوتا ہے. تو وہ اسی لحاظ سے اگر وہاں پر بجلی کا ہوگا تو وہاں ہم CO2 فائر ایکسٹنگوشر کر رکھتے ہیں. اگر وہاں گیس ہے تو وہاں پر ہم DCP کا استعمال کرتے ہیں. کوئی سالڈ مٹیریل ہے تو وہاں واٹر فائر ایکسٹنگوشر رکھا جاتا ہے. تو اس کے مطابق اسپیسیفائی کیا جاتا ہے اس کو. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ ابھی اس کے اندر بکٹس کے اندر چیزیں موجود ہیں. اکثر اوقات ہم آپ کے ساتھ وزٹ میں بھی جاتے ہیں، وہاں پر یہ اندر ریت موجود نہیں ہوتی. اس ریت کی کیا امپورٹنس ہے؟ یہ آگ بجھانے میں مددگار ثابت ہوتی ہے. اکثر اوقات پانی کا بھی تو استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے. دیکھیں اگر ہم اس کے اندر پانی رکھتے ہیں نا تو پھر ہمارے اس معاشرے میں اس ماحول میں ڈینگی جو ہے بہت زیادہ وہ پھیلتا ہے. تو اس لیے ہم پانی کو وہ نہیں کرتے، اس لیے ریت رکھی جاتی ہے. یہ ریت جو ہے یہ آگ کو بجھانے میں استعمال ہوتا ہے. ایک میتھڈ ہے سمودرنگ میتھڈ، جس کے اندر فائر کی آکسیجن ختم کرتے ہیں. تو یہ ریت جو ہے ہم فائر کے اوپر ڈالتے ہیں، آکسیجن ختم ہو کر آگ بجھ جاتی ہے. اچھا جناب یہ بتائیے گا کہ جیسے آپ بتا رہے تھے کہ ٹریننگ کرائی جاتی ہے، آپ کے پاس کتنے عملہ یہاں پر موجود ہے جو اس طرح کی ٹریننگ کے لیے؟ میرے پاس 15 کا سٹاف ہے. اس میں چند ایک بندے ہم نے بلکہ ٹرینر سارے ہیں کیونکہ شفٹ وائز ہم ڈیوٹی کرتے ہیں. باقی سیکورٹی سٹاف ہے، فرنٹ آفس ہے، ہمارا F&B سٹاف ہے، کچن ہے. یعنی کہ ہر ڈپارٹمنٹ سے 2-3 بندے ہم نے اسپیشلی ٹرین کیے ہیں ان کے اوپر. بس جب ٹریننگ ہوتی ہے اوور آل جو سٹاف ہوتا ہے نا ہمارا وہ ٹوٹلی ہی ہم اس میں ٹریننگ کے اندر لیتے ہیں. جو آپ کے اس کا اسپیشلائز سٹاف ہے وہ تقریباً آپ بتا رہے ہیں 15 کے لوگ ہیں. جی 15 کے قریب لوگ ان کے پاس اسپیشلائز لوگ ہیں. اور ویسے اوور آل ہر کسی کو پریکاشنری میئرز کے طور پر ٹریننگ کرائی جاتی ہے. ناظرین اب ریسٹورانٹ کے اندر بھی ہم جائیں گے اور چیک کریں گے کہ کس طرح کے اکوپمنٹ موجود ہیں. خاص طور پر اس طرح کے بڑی جو چین ہوتی ہے یہاں پر اسپرنکلرز لگائے جاتے ہیں تاکہ کوئی نہ کوئی بڑا حادثہ ہو سکے. اور ان کا ہم کچن بھی چیک کریں گے کس طرح کے وہاں پر لگے ہیں. لیکن ناظرین اس وقت وہ ایک بریک کا ہمارے ساتھ رہیے گا. جی تو ناظرین اس وقت ہم اندر پریمیسز کے اندر داخل ہو چکے ہیں. یہاں پر جیسے عمران بھائی بتا رہے تھے کہ کچھ اسموک ڈیٹیکٹرز ہونے چاہیے، اسپرنکلرز ہونے چاہیے، وہ فعال حالت میں ہونے چاہیے. اکثر اوقات ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جتنی بڑی چین ہو انفارچونیٹلی وہاں پر وہ فعال حالت میں موجود نہیں ہوتے. تو اس کو چیک کس طرح کیا جاتا ہے؟ ان کی تعداد کتنی ہونی چاہیے اور کتنے امپورٹنٹ ہیں یہ کسی بھی ریسٹورینٹ یا ہوٹل کے لیے؟ جی عمران بھائی بتائیے گا کہ ایک تو چیک آپ لوگ کتنی دفعہ کرتے ہیں ان اسپرنکلرز کو آ کے؟ آپ لوگوں کے پاس میکینزم کیا ہوتا ہے چیک کرنے کا؟ اور اس کی تعداد کتنی ہونی چاہیے اگر ہم اس طرح کی پریمیسز کا اگر اندازہ لگا لیں تو؟ دیکھیں اس کو ہم ہر 6 مہینے کے بعد آ کر کوئی بھی ادارہ ہو لازمی ہر 6 مہینے کے بعد آ کر اس کو کرتے ہیں، انسپیکشن کرتے ہیں کہ جو سیفٹی ارینجمنٹس ہم نے 6 مہینے پہلے دیکھے تھے ان کو اسی طریقے میں اسی انداز میں انہوں نے مینٹین کیا ہوا یا نہیں کیا ہوا. اگر نہ مینٹین کیا ہوا تو پھر ہم ان کو
इंटीमेशन देते हैं कि इसको करें। अगर किया हुआ हो तो जैसे ये आपके सामने फायर डिटेक्शन सिस्टम और फायर स्प्रिंकलर सिस्टम लगा हुआ है। अच्छा, इसमें से डिटेक्शन सिस्टम कौन सा है, वो जो हम स्मोक को डिटेक्ट करता है वो कौन सा है, और स्प्रिंकलर सिस्टम कौन सा है, ये ज़रा बताइएगा। बेसिकली ये जो लगा हुआ है ये डिटेक्शन सिस्टम। और कितनी स्मोक हो तो तकरीबन इसको ये अलार्म जो है वो बजा देता है? सिगरेट का धुआं भी, एक सिगरेट का धुआं भी अगर इसके अंदर जाएगा तो ये अलार्म जो है वो बच पड़ेगा। इसके अंदर दो तरह के होते हैं, एक हीट डिटेक्टर होता है, एक स्मोक डिटेक्टर होता है। तो ये डुअल लगे हुए हैं, तो ये हीट अगर 60 डिग्री से अबव हो जाएगी यहाँ पर इसकी रेंज के मुताबिक तो ये अलार्म बच पड़ेगा। अगर एक सिगरेट का स्मोक का धुआं भी इस तक पहुँचेगा तो ये। अच्छा, अब ये बताइएगा कि जैसे अभी हम लोग यहाँ पर चेकिंग करें, यहाँ पर तो सारी चीज़ें मौजूद हैं। अक्सर औकात प्रेमिसेस में ये चीज़ें लगी हुई होती हैं, फाल नहीं होती, या अगर लगी हुई ही नहीं होती तो ये क्योंकि काफ़ी एक एक्सपेंसिव चीज़ भी है, तो ये स्मोक डिटेक्टर तो स्प्रिंकलर्स हर रेस्टोरेंट में, हर चेन में होना चाहिए, खाओ उसकी जितना मर्जी बड़ा हो या छोटा हो। बेसिकली जो स्प्रिंकलर सिस्टम है वो डिपेंड करता है एरिया ऑफ बिल्डिंग के लिहाज से। जैसे ये 4 to 5 फ्लोर्स बिल्डिंग है तो यहाँ पर स्प्रिंकलर सिस्टम की ज़रूरत है। लेकिन अगर एक बिल्डिंग है वो जस्ट सिंगल स्टोरी है और वो हॉल बना हुआ तो वहाँ पर स्प्रिंकलर की सच नीड नहीं होगी। लेकिन अलार्म हर जगह होना ज़रूरी है। अलार्म हर जगह पर होना लाजमी है और एक्सटिंग्विशर्स होना हर जगह पर लाजमी है। स्प्रिंकलर बेशक वो प्रेमिसेस पर डिपेंड करता है कि कितने पे ना हो। अच्छा, मुझे ज़रा आगे हम चल के ज़रा मुझे बताइएगा कि यहाँ पर और आप क्या चीज़ें चेक करते हैं। ये हमें सामने फायर एक्सटिंग्विशर्स भी नज़र आ रहे हैं जी। तो नाज़रीन, हमारी बात हो रही थी फायर हौजरी के हवाले से और यहाँ पर किस तरह सिविल डिफेंस का इदारा जो है वो चेकिंग करता है। जनाब, आप ये बताइएगा कि हमने स्प्रिंकलर्स तो चेक कर लिए, इसके अलावा फायर अलार्म भी होता है, वो भी लाजमी होना चाहिए किसी भी प्रेमिसेस के अंदर, जैसे आप बता रहे थे, तो यहाँ पर मौजूद है? जी जी, यहाँ पर फायर अलार्म्स जो है वो लगा गया और फंक्शनल भी है। इसकी जो डिटेक्टर्स हैं इसकी फंक्शनलिटी हम इसके अलार्म पैनल से चेक करते हैं। तो पैनल जो है हमें सब कुछ बता रहा था कि फायर जो डिटेक्टर्स हैं वो फंक्शनल हैं या नहीं है, तो वहाँ से हम इसको चेक कर लिया। अच्छा, वो फायर हौजरी की आप एक बात कर रहे थे, मुझे ऑफ द रिकॉर्ड बता रहे थे कि वो बहुत लाजमी होनी चाहिए। वो क्या चीज़ होती है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, और कि यहाँ पर ये मुझे एक नज़र आ रहा है फायर हौजरी लिखा हुआ, इसके बारे में ज़रा बताइएगा वो क्या चीज़ है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? ये बेसिकली फायर हौजरी है। ये कोई अगर आग जो है ज़्यादा हो जाती है, बढ़ जाती है, तो उसको बुझाने के लिए इस्तेमाल होगी। ये हर इदारे में या बड़े प्रेमिसेस में ज़रूरी इस वजह से है कि इदारा जो है ख़ुद मुख्तार हो। जो फायर हुई है किसी बैरूनी रेस्क्यू या कोई भी डिपार्टमेंट आने से पहले वो ख़ुद इस काबिल हों कि वो उस फायर को विद इन मिनट्स जो हैं, विद इन टाइम जो है उसको बुझा सकें। तो इसलिए ये फायर हौजरी लगी हुई है। चलें, अगर हम इसको खोल ये नाज़रीन हम खोल के दिखा रहे हैं इमरान साहब के इसके अंदर क्या क्या चीज़ मौजूद है। ये लगा हुआ। अच्छा, ये बताइएगा भी सही, ये इसके बारे में ज़रा बताइएगा। ये जो हमारे इंजीनियर साहब हैं वो हमें खोल के बता रहे हैं। अच्छा, इसकी लेंथ के बारे में भी ज़रा बताइएगा, जैसे आपने बताया था कि इसकी लेंथ होनी चाहिए। ये भी बेसिकली 100 फीट्स का पाइप है। 100 फीट्स जहाँ पर इसके रेडियस मुकम्मल होगा उसी 100 फीट्स के आगे एक और फायर हौजरी इसी तरीके से लगी हुई होगी। तो ये इसके आगे ये इसका जो है वो नोज़ल लगी हुई है बुनियादी तौर पर। इसको जिस तरह हम खोलेंगे, यानी कि हमें ज़रूरत पड़ेगी, ये देखें रिवॉल्विंग में आ जाए, ये खोल के जहाँ तक हम ले जा सकते हैं इसको लेके जाएंगे। उसके बाद ये यहाँ पे इसकी जो है वाटर फ्लोइंग जो है हमने करनी है या शावरिंग करनी है, यहाँ से हम करते हैं इसकी। अच्छा, इसमें ज़रा ये बताइएगा कि चलें हम जितने भी बात कर लें कि हमने अपने ट्रेन कर दिया है, सिविल डिफेंस ने हमें आके ट्रेनिंग भी करा दी है, अगर खुदा ना खास्ता कोई अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट होता है, आपने ड्रिल्स कराई होगी, तो आपके अंदर कितनी काबिलियत है कि आप कितनी देर में उसको मिटिगेट कर सकते हैं उस सारे मामले को? ये तो डिपेंड करता है फायर की नौइयत पे। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है यूज़ होते हैं एक्सटिंग्विशर्स, ये हो गए। अगर इनसे काम ना बना तो फिर हम इस पे जाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल इसी पे ही हो जाता है, कवर कर लेते हैं हम उसको, क्योंकि माइनस होता है। हमारे पास अब तक कोई नहीं हुआ, अभी तक कोई भी नहीं हुआ। मैं यही पूछना चाह रहा था कि अल्हम्दुलिल्लाह मुल्तान में हमने सुना भी नहीं है कि कोई वो एक वाकया हुआ था। ट्रेंड है तो इस तरह का कोई सीन नहीं होता, क्योंकि इंस्पेक्शन ही इतनी ज़्यादा है। इंस्पेक्शन ही बहुत ज़्यादा है नाज़रीन। जिस तरह आपको प्रोग्राम में आज दिखा रहे हैं कि सिविल डिफेंस का इदारा क्वार्टरली बेसिस पे जाके चेकिंग करता है। अक्सर औकात जैसे वो कह रहे थे कि हमारा तो सरप्राइज़ विजिट होता है, जिस तरह कि आज एक सरप्राइज़ विजिट था, इनको नहीं पता था कि आज एक टीम्स मौजूद हैं। जी तो नाज़रीन, मज़ीद भी इस हवाले से बात करते हैं, हमारे साथ रहिएगा। जी तो नाज़रीन, अब इस वक्त हम एक फ्लोर पर मौजूद हैं। जिस तरह हमने प्रोग्राम के पिछले हिस्से में आप देख रहे हैं कि एक सरप्राइज़ विजिट में मौजूद हैं एक निजी रेस्टोरेंट एंड होटल चेन के ऊपर। इस वक्त हमारे साथ चीफ इंजीनियर साहब मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं कि अच्छा जनाब ये बताइएगा कि हौजरी हम देख रहे हैं कि उसमें मौजूद हैं। अब अक्सर औकात ये होता है कि एक लगा दी जाती है दिखाने के लिए और फिर उसके ऊपर अमल दरामद भी इस तरह ट्रेनिंग भी नहीं करा जाती। यहाँ पर मुझे नज़र आ रहा है कि काफ़ी ज़्यादा मौजूद हैं। हमारा एक पूरा प्लान है, उसके मतलब फ्लोर वाइज सिलेंडर्स हैं हमारे पास। फायर हौजरी हर फ्लोर पे हमारी 2 हैं कॉरिडोर्स के अंदर।
3 سلنڈرز لگے ہوئے ہیں. اس کے بعد جو ہمارے ایگزٹ ویز ہیں ان کے اوپر ہم نے علیحدہ لگائی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جیسے وہ عمران صاحب ہمیں بارہا پروگرام میں بتا رہے تھے کہ 30 فٹ کا ڈسٹینس ہونا چاہیے, ذرا بتائیے گا کہ کس کس جگہ پر وہ فائر ایکسٹنگوشرز موجود ہیں جو آپ نے لگائے ہوئے ہیں. ایک تو یہ بھی بتائیے گا, دوسرا الارم سسٹم بھی یہاں پر بھی تو ہونا چاہیے نا فلور کے اوپر. فلور کے اوپر ہے. یہ دیکھیں, یہ اس طرف ہمارے کوریڈورس کے اندر یہ ہمارا ساؤنڈر لگا ہوا ہے, یہ ہمارا مینول کال پوائنٹ لگا ہوا ہے. یہ مینول کال پوائنٹ ہے. ٹھیک, مینول کال پوائنٹ ہے, وہ ہمارا اسپرنکلر ہے, وہ اسموک ڈیٹیکٹرز ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے اوپر جب ہماری آف دا ریکارڈ بات ہو رہی تھی تو اکثر اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ اسپرنکلرز پھٹ جاتے ہیں, اس کی کیا وجوہات ہوتی ہیں؟ وہ یہ لگایا اسی لیے جاتا ہے کیونکہ اس کا ایک ٹیمپریچر ہوتا ہے. اگر آگ لگے گی تو ساری بات ہے ہیٹ ہوگی, ہیٹ سے ٹیمپریچر ہے, ٹیمپریچر جب 60 سے ابو ہوگا تو آٹومیٹک یہ پھٹ جائے. اس کے بعد شاورنگ شروع ہو جائے گی اس ایریا میں. 60 سے اوپر جیسے ہی ہوگا. دیکھیے اکثر اوقات ہمیں کچنز میں آتا ہے نظر کہ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں جہاں پر اسپرنکلرز پھٹ جاتے ہیں. کچن میں, جی بالکل کچن میں ہوتا ہے. ہم نے احتیاطی طور پہ پورے فلور پورے ہوٹلز میں ہمارے پورے ہوٹل میں لگا ہوا ہمارا. یہاں پر یہ بتائیے گا کہ یہ اکثر اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ خراب ہو جاتے ہیں اور انڈیٹیکٹڈ چلے جاتے ہیں, تو اس کا کیا میکینزم ہے؟ اسپرنکلر جو ہے نا, یہ جب خراب ہوگا یہ تو آٹومیٹک پتہ لگے لیک کر جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد اسموک ڈیٹیکٹر جب خراب ہوگا ہمارے پاس ٹوٹلی LCD پہ اس کا ڈسپلے آ جاتا ہے, سگنل ہی نہیں آتا, تو ظاہر بات ہم وہاں سے دیکھ کے اس کو ریپلیس کر لیتے ہیں. وہاں سے دیکھ کے ریپلیس کر سکتے ہیں. اچھا اگر اکثر اس طرح کے میکینزم نہ موجود ہوں جہاں پر یہ ریپلیس نہ کرایا جا رہا ہو اور کاسٹ کٹنگ کی جا رہی ہو, یہاں پر آپ کا جو ہے وہ پینیٹیو میئرز لی جاتے ہیں, کس طرح کی سزائیں دی جاتی ہیں, کیا چلان کیے جاتے ہیں, اور اگر ان چلان پہ بھی عمل نہ ہو تو پھر آگے کا کیا لائمر ہوتا ہے, امپلیمنٹیشن کس طرح کرائی جاتی ہے؟ ہاں دیکھیں, بیسکلی بنیادی طور پر تو پھر ہم ان کو نوٹس دیتے ہیں کہ یہ آپ کی شارٹ کمنگ سے ان کو پورا کروایا جائے. اس کتنے دن کا ٹائم ہوتا ہے اور غالباً ہم اس میں 7 سے 10 دن کا ٹائم ہی اس میں دیا جاتا ہے ایک ادارے کو, کہ اس سے زیادہ کیونکہ وہ پھر ہیزرڈ ہے ایک, اگر اس 7 سے 10 دن کے درمیان میں بھی حادثہ ہو گیا تو ہم اس لیے ان کو منیمم ٹائم دیتے ہیں کہ ارینجمنٹس کریں. اگر وہ نہیں کرتے, ہم نے دوبارہ وزٹ کیا, پھر ان کا چلان کیا جاتا ہے. چلان جو ہے وہ پھر عدالت میں جمع ہوتا ہے, وہاں پر ان کو پینلٹی جو ہے وہ ان کیس آف فائنینشیل بھی ہو سکتی ہے اور ان کو پریزن بھی ہو سکتی ہے. اگر 2 سے 4 دفعہ چلان کیا اور پھر بھی نہیں کر رہے, پھر ڈپٹی کمشنر ملتان کی اجازت سے ان سے اپروول لے کے وہ ادارہ سیل بھی کیا جا سکتا ہے. اونرس کس کے اوپر ہوتا ہے, یہ اونرشپ پہ جاتا ہے یا ادھر اس ڈپارٹمنٹ کے جو انچارج ہوتے ہیں ان کے خلاف اس طرح کی کارروائیاں کی جاتی ہیں؟ بیسیکلی دیکھیں, جیسے ایک ادارہ ہے, اس کے انہوں نے رینٹ پر بلڈنگ دی ہوئی ہے, تو جو جنہوں نے رینٹ پر لی ہوئی ہے وہ ان کے وہ مینیجرز یا آنر انہی کے خلاف ہی انہی کے خلاف ہوتا ہے. اب ناظرین آپ کو چلتے ہوئے دکھاتے ہیں کہ جو ہم آپ سے بات کر رہے تھے کہ 30 فٹ کے ڈسٹینس پہ فائر ایکسٹنگوشرز ہونے چاہیے, فائر الارم ہم نے آپ کو دکھا دیا. اچھا عمران بھائی, اس کے علاوہ بتائیے گا کہ کس کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے, یا یہ مور دین انف ہے, دیز آر یور گائیڈ لائنز, یا اس کے علاوہ کسی اور چیز کی ضرورت ہے؟ جیسے انہوں نے ایکسپلین بھی کیا کہ ہمارے ہاں یہاں پر یہ چیزیں موجود ہیں. اگر اس پرٹیکولر ادارے کی بات کی تو یہاں پر جو ارینجمنٹس ہیں وہ کمپلیٹ ہیں. ان کے پاس فائر بلینکٹس بھی ہیں, فرسٹ ایڈ باکسز بھی ہیں ہر فلور پر, ان کے پاس فائر بالس بھی ہیں, فائر ایکسٹنگوشر, جو بھی جان بچانے کے لیے چیزیں ریکوائرڈ ہیں, اسٹریچر وغیرہ, فائر سوٹس اور بلینکٹس اور یہ گوگلس وغیرہ. یہ فائر ایکسٹنگوشرز کی جو ہم بات کی جا رہی ہے یہ موجود ہیں یہاں پر, اور ان کے اوپر باقاعدہ ڈیٹس اور وہ ہر چیز مینشن ہے کہ کب کب ان کی ریفلنگ کرائی گئی, کن کی میعاد کیا ہے. یہ چیکنگ کی ڈیٹ بھی لکھی ہوئی ہے, انسپیکشن کارڈ ہے اس کی طرف سے ہی جو ادارے کی طرف سے لگایا جاتا ہے, اور اسی کو آ کے چیک کرتے ہیں جو ادارے جو سول ڈیفنس کا ادارہ ہے. ناظرین, مزید بھی اس طرح کے ریسٹورانٹس اور چینس کو آج ہم وزٹ کر رہے ہیں. سول ڈیفنس کا ادارہ ہمارے ساتھ موجود ہے. اس وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد مزید کسی ایک ریسٹورانٹ پہ چیکنگ کریں گے, سو ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. آج کے پروگرام میں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ سول ڈیفنس کا ادارہ کس طرح کام کرتا ہے, خاص طور پر ان کا جو بنیادی کام ہے فائر اینڈ سیفٹی کے حوالے سے کس طرح کے اقدامات کیے جاتے ہیں, کتنی دفعہ کون کون سے پریمیسز پہ جاتے ہیں, کتنی دفعہ پریمیسز پہ جاتے ہیں. تو اس وقت جیسے ہم نے پروگرام کے پچھلے حصے میں دکھایا ہے کہ ایک سرپرائز وزٹ تھا, ایک بہت ہی مشہور نجی جو ہوٹل ریسٹورانٹ چین ہے اس کے اندر انہوں نے وزٹ کیا اور وہاں پر جتنی بھی گائیڈ لائنس اس کی چیکنگ کی گئی. اس وقت ہم ایک اور ریسٹورانٹ پہ موجود ہیں, یہاں پر بھی چیکنگ کی جائے گی, اور یہ کیونکہ بنسبت اس سے چھوٹا ایک چین ہے اور یہاں پر ریزیڈنس بھی نہیں ہے, یہ ایک ریسٹورانٹ ہے, پیورلی ریسٹورانٹ ہے, اور یہ ہے بھی فرسٹ فلور پہ. تو اس کی گائیڈ لائنس کس طرح چینج ہو جاتی ہیں, کتنی دفعہ ٹریننگ کرائی جاتی ہے, تو ان سے عمران صاحب ہمارے ساتھ ہیں, ساتھ موجود ہیں. ان سے بنیادی طور پر یہ چیزیں پوچھ لیتے ہیں کہ فرق کیا ہے دونوں میں. جی عمران صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ کیونکہ ایک ہی فلور ہے, اوپن ایئر ہے, اور اس کے اندر گائیڈ لائنس تھوڑی سی چینج ہو جاتی ہوں گی اسپرنکلرز کے حوالے سے اور اسموک سسٹم کے حوالے سے, وہ ذرا بتائیے گا. بیسکلی دیکھیں, جو ہم نے لاسٹ پیریڈ کیا وہ تھا ہوٹل, وہاں پر ریکوائرمنٹس لگتی ہے. یہ ہے ریسٹورنٹ اور ایک سنگل سٹوری جو ہے ریسٹورنٹ ہے, تو یہاں پر ریکوائرمنٹس جو ہیں وہ الگ ہوں گی. تو یہاں پر فائر ایکسٹنگوشرز بھی ہوں گے, یہاں پر فرسٹ ایڈ باکس بھی ہوگا, یہاں پر فائر بکٹس بھی ہوں گے, فائر الارم بھی ہوگا, بٹ
ایز ہم کہیں فائر ہوز ریل یا فائر اسپرنکلر سسٹم، وہ یہاں پر اس کی فائر ہوز ریل یہاں پر نہیں ہوگی، اسپرنکل سسٹم نہیں ہوں گے، اسموک الارمز یہاں پر ہوں گے؟ ہاں جی، اسموک الارمس اونلی ان ڈائننگ ایریا، کچن میں نہیں ہوں گے. کچن میں نہیں. جی ٹھیک ہے، چلیں جی جناب چلتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ کس طرح چیکنگ کی جا رہی ہے. ہمارے ساتھ جو یہاں پر جنرل مینیجر صاحب ہیں وہ بھی موجود ہیں. اچھا جناب یہ بتائیے گا کہ کتنی دفعہ سول ڈیفنس کی ٹیمز یہاں پر آتی ہیں، ٹریننگ کا کیا انتظام کرایا جاتا ہے؟ آپ لوگ خود کتنی دفعہ ٹرین کرتے ہیں فرسٹ ایڈ کے حوالے سے، پریکاشنری حوالے سے، فائر اینڈ سیفٹی کے حوالے سے؟ پراپرلی عمران صاحب اور ان کی ٹیمز جو ہیں وہ آتے رہتے ہیں، اور ہمارا جو سٹاف ہے نا یہ بار بار ان کو ٹریننگ کرواتے ہیں. یہاں پہ مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک ہوتا ہے نا صرف فارمیلٹی پوری کرنا، یہ آ کے ایک ایک بندے کو ٹرین کرتے ہیں. اللہ نہ کرے کہیں آگ لگ جائے، کوئی سلنڈر کا ایشو ہو جاتا ہے، کسی بھی چیز کا ایشو ہو جاتا ہے، اس کو کور کیسے کرنا ہے، کہیں چولہے میں ایشو ہوتا ہے اس کو کور کیسے کرنا ہے. اچھا ایک دوسری چیز ہوتی ہے جو کہ بجلی کی آگ ہوتی ہے، اس کو کور کیسے کرنا ہے. اور یہ اس طرح کی ساری چیزوں کے حوالے سے پراپر یہاں آگ لگا کے، سلنڈر کو آگ لگا کے، میرے پاس ویڈیوز بھی پڑی ہوئی ہیں، میں آپ کو بعد میں دکھاتا ہوں. تو وہ ساری یہ ٹریننگ کرواتے ہیں. اچھا اس میں ہوتا یہ ہے کہ سٹاف پراپر ٹرینڈ ہوتا ہے. بعض اوقات ہمارے ایک دو بار ایشو بھی ہوا، 3-4 مہینے پہلے آگ لگی ہے، سارے سٹاف کو پتہ تھا انہوں نے کرنا کیا ہے، اور وہ سارا کا سارا یہ سول ڈیفنس کا جو ہمارا ادارہ ہے ان کی وجہ سے ہوا. ورنہ عام نارمل روٹین میں ریسٹورینٹس والے اتنی ٹریننگ نہیں دے سکتے جس طریقے سے ساری چیزوں کے اوپر وہ کرتے ہیں. اور دو ڈیفرنٹ چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو ہوتی ہے سلنڈر کی آگ، گیس کی آگ یا لکڑی کی آگ، ایک ہوتی ہے الیکٹرکسٹی کی آگ، جو کہ بالکل کافی سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ اس کو سمجھ کے اس کو وہ بجھا دیتے ہیں، تو وہ بڑا مسئلہ خراب ہوتا ہے. لاسٹ ٹائم ہمارے بجلی کی آگ لگی تھی تو انہی کی بدولت ہم ایک بڑے نقصان سے بچے. اکثر اوقات یہ کہا جاتا ہے کہ علیحدہ ٹیمز ہونی چاہیے، اس کو ٹرین کرنا چاہیے. آپ لوگ کتنی دفعہ یہ ٹریننگ کراتے ہیں؟ خود آپ کی اپنی کیا ذمہ داری ہوتی ہیں؟ کتنی دفعہ آپ لوگ دیتے ہیں؟ ہم ہفتے میں ایک بار ہر چیز کی ٹریننگ کرواتے ہیں. ہم نے ڈے فکس کیا ہوا ہے، جیسے ہم یہ الیکٹرکسٹی کی ہے تو یا پھر اس کی گیس کی ہے تو اس کو ایک علیحدہ ہم نے ڈے دیا ہوا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، کوئی زلزلہ آ جاتا ہے تو اس کے لیے ہم علیحدہ دیتے ہیں. مطلب ہم نے اپنے سٹاف کو پراپر ٹرین کرتے ہیں، اور یہ ساری کی ساری چیزیں انہوں نے ہمیں سمجھائی ہوئی. اچھا جناب یہ بتائیے گا کہ اس کے لیے جیسے پہلے ہم لوگ جس چین پر موجود تھے وہاں پر کچھ سرٹیفکیشنز بھی آپ بتا رہے تھے کہ موجود ہیں، یہاں کی سرٹیفکیشنز بھی چیک کی جائیں گی، اور ابھی آپ ہمیں بتائیے گا کہ کیا کیا چیزیں اب آپ چیک کر رہے ہیں یہاں پر؟ بظاہر آپ کو صحیح لگ رہا ہے ماحول؟ ہاں، بنیادی طور پر یہاں پر فائر سیفٹی ارینجمنٹس جو ہیں وہ کافی حد تک موجود ہیں. ان کی جو سٹیٹس ہے وہ ہم چیک کر لیتے ہیں کہ وہ ورکنگ کنڈیشن میں ہے یا نہیں ہے. جی ناظرین اب سٹیٹس چیک کیا جا رہا ہے اور آپ کو دکھاتے ہیں کہ کس طرح وہ چیکنگ ہوتی ہے. اس وقت ہم ایک ان کے کچن میں داخل ہو رہے ہیں، یہاں پر چیکنگ کی جائے گی. جی ناظرین اگر آپ یہ دیکھیں جو ڈسٹینس پہ بتایا جاتا ہے 30 فیٹ کے ڈسٹینس پہ فائر ایکسٹنگوشرز ہونے چاہیے وہ یہاں پر موجود ہیں. ان کی سیفٹی کی ان کی جو کنڈیشن ہے بظاہر وہ بھی ٹھیک ہے. یہ ایکسپائری ڈیٹ لگی ہوئی ہے، یہ بھی اس سال کے آخر تک موجود ہے کہ یہ ایکسپائر ہوں گے، تو خاصا ٹائم ہے. اچھا اس کی ریفلنگ کی ڈیٹ بھی یہاں پر، یہ ریفل کے بعد تقریباً 5 دسمبر 2025 میں یہ ریفل کیا گیا تھا، اور 2026 میں اس کی ڈیٹ ختم ہوگی. اگر آپ ناظرین آگے بھی دیکھ سکیں تو یہ بھی لائن سے فائر ایکسٹنگوشرز موجود ہیں. اسپرنکل سسٹم یہاں پر نہیں لگایا جا سکتا کیونکہ یہ اوپن ایئر ہے، یہاں پر کیا جا رہا ہے. جیسے ہم نے پہلے آپ کو چین میں دکھایا تھا کہ اسپرنکل سسٹم بھی موجود ہے وہاں پر، یہاں پر نہیں لگایا جا سکتا. اور اسموک الارم کچن میں بالکل بھی نہیں لگایا جا سکتا کیونکہ وہ یہاں پر تو آگ ہے اور یہاں پر تو اسموک ڈیٹیکٹ کر لے گا. مزید بھی آپ کو انڈور جا کے کاروائیاں دکھاتے ہیں تو ہمارے ساتھ رہیے گا. جی تو ناظرین اس وقت ایک بات بتائی جا رہی تھی ہمیں جو جنرل گائیڈ لائنز ہیں اس میں کہ اسمبلی ایریا ہونا لازمی ہے. جیسے کوئی نہ خدا نہ خواستہ کوئی آگ لگتی ہے تو باہر آ کے کہاں پر کھڑے ہونا ہے. تو جناب اس کے بارے میں ذرا بتائیے گا کہ یہ اس ایریا کے لیے اسمبلی ایریا کی جتنی ہونا چاہیے، لینتھ ہونی چاہیے، وڈتھ ہونی چاہیے، وہ پوری ہے اس کی، وہ ایریا پورا ہے؟ جی بنیادی طور پر جو اسمبلی ایریا ہوتا ہے وہ بلڈنگ سے 2 گنا فاصلے پر رکھا جاتا ہے. تو جیسے یہ سنگل سٹوری بلڈنگ ہے، اگر یہ کولیپس ہوتی ہے تو ہم بلڈنگ سے 2 گنا فاصلے پر ہوں گے. تو ان کی یہ ریکوائرمنٹ جو ہے وہ کمپلیٹ ہے کہ وہ جو سامنے والا آپ کو پارکنگ سٹینڈ نظر آ رہا ہے، ان کا اسمبلی ایریا انہوں نے مختص کیا ہوا ہے، تو وہاں پر ہم اگر کھڑے ہو جائیں تو ہم سیف ڈسٹینس پر کھڑے ہوں گے. اچھا اب ہم نے ان کا کچن ایریا دیکھ لیا، اب آگے ہم کیا چیز چیک کرنے جا رہے ہیں ان کی؟ اب ہم ان کا ڈائننگ جو ایریا ہے وہ چیک کریں گے کہ وہاں پر بھی سیفٹی اکوپمنٹس موجود ہیں یا نہیں ہیں. ٹھیک ہے جی ناظرین اب ہم ان کا ڈائننگ ایریا دیکھتے ہیں یہاں پر کہ کیا سیفٹی اکوپمنٹس یہاں پر موجود ہیں یا نہیں ہیں اور کس طرح کی یہاں پر ضرورت ہوتی ہے. اچھا جیسے آپ مجھے بتا رہے تھے پروگرام ایک اور جو دوسری پریمیسز میں موجود تھے وہاں پر کہ یہاں پر تھوڑی سی مختلف ہو جاتی ہیں گائیڈ لائنس، تو ایک دفعہ پھر بتائیے گا ناظرین کے لیے کہ یہ جو ایریا ہے اس کی گائیڈ لائنس کس طرح مختلف ہیں اس پہلے ایریا سے؟ وہاں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پر اسپرنکلر سسٹم لگا ہوا تھا، وہاں پر فائر ہاؤس ریل لگا ہوا تھا، وہاں پر جو اسموک ڈیٹیکٹرس ہیں وہ بھی لگے ہوئے تھے، ہیٹ ڈیٹیکٹرس. اسموک اور ہیٹ ڈیٹیکٹرس تو یہاں پر بھی ڈائننگ ہال میں ہونے چاہیے جہاں پر
آگ کا یا ڈائریکٹ جو ہے ریلیشن نہیں ہے. اس کے علاوہ اسپرنکلر اور ہائیڈرنٹ سسٹم کی یہاں پر ایسا ریکوائرمنٹ نہیں ہے کیونکہ یہ ایک سنگل سٹوری اور چھوٹا سا جو ہے ایک ہال ہے. تو یہاں پر وہ ایک تو اس کی لگانے کی کاسٹ اور اس کو پریشر مینٹین کرنا بھی ایک ورک ہے. ناظرین جیسے ہی ہم انٹر ہوئے نا بالکل پہلی چیز جو میری جہاں پر نظر پڑی وہ یہ فائر ایکسٹنگوشر تھا. یہاں پر بالکل اس طرح کے پڑے ہوئے ہیں. اچھا یہ اس کی پلیس بالکل ٹھیک ہے, یہیں پر ہی ہونا چاہیے. ہاں نہیں, انہوں نے رکھا ہوا ہے یہ ایک اچھی بات ہے, لیکن انہوں نے نیچے رکھا ہوا ہے یہ غلط ہے. اس کو کم از کم 4 سے 4.5 فٹ کی ہائٹ پر ان کو یہاں پر ہینگ کرنا چاہیے. نیچے رکھیں گے تو اس کی باڈی گل جائے گی, باڈی گلے گی, اس کے اندر جو نائٹروجن گیس کا پریشر ہے وہ ایکسکریٹ ہو گیا تو یہ چلے گا ہی نہیں. بالکل اے سی کے ساتھ رکھا جا سکتا ہے اس کی. ہاں یہ بھی ہے کہ اس کی جو ہم نے ہینگ کرنا ہوتا ہے وہ بھی ایک ایسی سوٹیبل جگہ پر ہو جہاں پر ہم ایزیلی اس کو اٹھا سکیں. جو فائر سیفٹی کی جتنی بھی اکوپمنٹس ہیں, جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں, ان کو ہمیشہ ایسی جگہ پر پلیس کرنا چاہیے جہاں پر ایزی ٹو اپروچ ہوں, ایزی ٹو ہم پک کر کے اس کو استعمال کر سکیں. اچھا جناب یہ بتائیے گا کہ یہ یہاں پہ لگانے کی اے سی کے ساتھ یہاں پہ رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ جہاں پہ مین ڈور ہے تو مین ڈور سے جیسے بندہ انٹر ہوتا ہے تو بالکل سامنے ہونا چاہیے. تو اس وجہ سے یہاں پہ ہم نے اس کو لگایا, کیونکہ اگر آگے جا کے لگاتے ہیں, آگے بھی ہم نے ویسے لگائے ہوئے ہیں, اس ڈور کے ساتھ بھی لگایا ہوا. اگر آگے جا کے لگائیں گے نا تو وہ پھر یہاں سے بندے کو آنے جانے میں بھی تو ٹائم لگتا ہے. ہم نے ادھر بھی لگایا, وہاں پہ لگایا, وہ اے سی سے دور ہے, ادھر سائڈ پہ بھی لگے ہوئے ہیں. تو اپنی طرف سے جو ہم نے کوشش کی ہے بہرحال اس کو ہم اوپر بھی ہینگ اس کو جیسے وہ بتا رہے ہیں کہ گائیڈ لائن یہی ہے کہ اوپر ہونا چاہیے اور اے سی کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے, یا چلر کے ساتھ جو ہے پر اس کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے, کسی ایسی جگہ پہ چلنا چاہیے. اچھا اور بتائیے گا کہ ایک مور دین انف ہے یا اور بھی اس کے ہونا چاہیے؟ نہیں, جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 30 فٹ کے فاصلے پر ایک فائر ایکسٹنگوشر لازمی ہونا چاہیے. تو اگر اس پورے ہال میں یہ ایک ہے تو نہیں, اس میں ان کی تعداد جو ہے زیادہ. وہ چیکنگ کرتے ہیں. جناب ایک ہی ہے ہال میں یا اور بھی ہیں؟ جی اور بھی ہیں, اور بھی ہیں جی. جیسے بتا رہے ہیں کہ یہاں پر اور بھی موجود ہیں. ناظرین جیسے ہم نے پچھلے پریمیسز میں آپ کو دکھایا کہ اسپرنکلرز اور وہ فائر الارمز ہونے چاہیے. یہاں پر جیسے بتا رہے تھے کہ وہ اس کی ایز سچ ضرورت نہیں ہے, لیکن یہ ایک اور فائر ایکسٹنگوشر یہاں پر موجود ہے جس کی جو 30 فٹ کے ڈسٹینس پہ بات کی جا رہی ہے وہ بھی ہے, لیکن یہ بھی زمین پہ رکھا ہوا ہے. اس کو بھی تھوڑا سا 6 فٹ کے ہائٹ پہ ہونا چاہیے. ابھی فی الحال میرا خیال ہے جتنے بھی ہم نے 2 پریمیسز کو وزٹ کیا اس میں چیزیں پوری ہیں. یہاں پر صرف یہی مسئلہ ہے کہ یہ جو فائر ایکسٹنگوشر ہے زمین پر ہے. اس کے علاوہ کوئی اور چیز آپ کو نظر آ رہی ہو جو نہیں ہے؟ فرسٹ ایڈ باکس کی آپ بات کر رہے تھے, وہ ہے پڑا؟ جی فرسٹ ایڈ باکس جو موجود ہے یہاں پر, وہ ہم اس کو چیک کر لیتے ہیں. اس کی اویلیبلٹی تو ہے, کیا اس کی کنڈیشن بھی ٹھیک ہے یا نہیں ہے. ناظرین ایک فرسٹ ایڈ باکس ہے جس کے اندر یہ میڈیسن ایکسپائر نہ ہو, جو چیزیں موجود ہونی چاہیے وہ موجود ہونی چاہیے. یہ ہیں جی, ان کی بایوڈین بھی بالکل ٹھیک ہے, اور باقی ہم میڈیسن دیکھ لیتے ہیں وہ کہیں ایکسپائر تو نہیں رکھی ہے ہم نے. اچھا جناب یہ بتائیے گا کہ آپ کتنے عرصے بعد ان چیزوں کو چینج کرتے رہتے ہیں, اور آپ کی یہاں پر بنیادی طور پر جیسے میں نے آپ سے پہلے بھی پوچھا تھا کہ ٹریننگ تو آپ کہہ رہے تھے کہ ہمیں یہ کرواتے ہیں ہر 3 مہینے بعد آ کے ادارہ, آپ کی اپنی طور پر کیا گائیڈ لائنس ہیں ادارے کی طرف سے جو آپ کو دی جا رہی ہیں؟ ہر منتھ کی کلوزنگ کے اوپر نا پورا ریسٹورینٹ چیک کرتے ہیں. کوئی بھی چیز ہے ہمارے پاس کوئی ایکسپائر تو نہیں ہے, میڈیسن ہو گئی, فوڈ کی ریلیٹڈ کوئی بھی چیز ہو گئی, اس باقی کچھ بھی اگر پڑا ہے ہمارے پاس تو ہر منتھ کی اینڈ پہ ایک چیز کو ہم چیک کرتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ ہر ادارے میں کالی بھیڑیں موجود ہوتی ہیں, یہ ادارہ آ کے آپ کو بھیجا تو تنگ نہیں کرتا کہ آ کے آپ کو کوئی چارج کی جا رہے ہیں, کوئی ان کا کوئی نمائندہ آ کے آپ سے بات کرتا ہو کہ ہاں جی ہمیں اتنے پیسے دے دیں, آپ کی جتنی بھی چیزیں آپ جیسے چلتا رہے وہ چلتا, ایسی تو کوئی چیزیں موجود نہیں ہیں؟ دیکھیں جی یہاں پہ جو بھی ادارے والے آتے ہیں خاص طور پہ یہ آتے ہیں نا ہمارے پاس. میں نے ابھی بھی جب آئے ہیں تو میں نے انہیں کہا یار پانی لے لیں, پانی ہمارا ادھر ٹیبل پہ پڑا ہوا ہے, یہ بندے آ کے پانی تک نہیں پیتے تو باقی چیزیں تو پھر دور کی بات ہوگی نا. اس طرح کا یہ بہت اچھے لوگ ہیں, اور ٹریننگ کرواتے ہیں تو ٹریننگ بھی پراپر ٹریننگ ہوتی ہے, اور ہماری اپنی سیفٹی کے لیے ٹریننگ. جی بالکل ایسے ہی, بالکل ایسے ہی. جی ناظرین آپ کو آج کے پروگرام میں ہم نے آپ کو دکھایا کہ کس طرح سول ڈیفنس کا ادارہ جو ہے وہ کام کرتا ہے. ڈفرینٹ پریمیسز پہ ہم نے سرپرائز وزٹ کی ہے یہاں پر, اور سرپرائز وزٹ کیے 2 پریمیسز پہ. وہاں پر جو بنیادی چیزیں ہونی چاہیے, جو گائیڈ لائنس ہیں وہ موجود ہیں, اور ہم نے جو اونرز ہیں ان سے بھی یہی سوال کرنے کی کوشش کی کہ کہیں آپ کو تو بھیجا تنگ نہیں کیا جاتا ڈپارٹمنٹ کی طرف سے. تو دونوں فریق جو ہیں وہ اس وقت مطمئن نظر آتے ہیں. جو دوسرے پریمیسز میں اس کے اندر چھوٹی سی انہوں نے یہاں پر غلطی دیکھی کہ جو فائر ایکسٹنگوشرز ہیں وہ صرف زمین پر موجود ہیں, ان کی تھوڑی سی ہائٹ ہونی چاہیے تاکہ ان کو ایزیلی آپریٹ کیا جا سکے. ناظرین مزید بھی ہم جو عام لوگوں کے ذہنوں میں سوال آ سکتے ہیں LPG کے سلنڈر کے پھٹنے کے حوالے سے, فائر اینڈ سیفٹی کے حوالے سے جو سوال آ سکتے ہیں ان کا آنسر لینے کی ہم کوشش کریں گے, لیکن اس وقت وہ ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ عمران صاحب جو ہیں وہ موجود ہوں گے, ان سے ہم ڈیٹیل ڈسکشن کریں گے. سو ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। जैसे ब्रेक से पहले मैंने बात की थी कि इमरान साहब हमारे साथ मौजूद होंगे और आम लोगों के जहनों में जितने भी फायर के हवाले से सवाल आ सकते हैं उनका जवाब हम लेने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पर हमने प्रेमिसेस को विज़िट किया, वहाँ पर हमें फायर एक्सटिंग्विशर्स जो थे वो डिफरेंट काइंड्स के नज़र आए। तो वो बुनियादी तौर पर क्यों मुख्तलिफ थे, किस तरह की जनरल गाइडलाइंस पूरे प्रोग्राम में इन्होंने बताई। लेकिन मैं चाहूँगा एक दफ़ा दोबारा ये रिपीट कर दें कि किस तरह की गाइडलाइंस होती हैं और आम अगर घर में किसी को इस तरह का कोई हादसा होता है, आग लग जाती है, तो उसके लिए जनरल प्रिकॉशंस क्या हैं, क्या उन्होंने करना है और बुनियादी तौर पर पहले फर्स्ट एड के हवाले से किस किस तरह के इकदाम करने हैं और अगर आग कंट्रोल ना हो पा रही है उनसे तो उन्होंने किस इदारे को कॉल करनी है, सिविल डिफेंस के इदारे को करनी है या फायर एक्सटिंग्विशर के जो हमारे फायर ब्रिगेड का इदारा है उसको कॉल करनी है। तो ये सारे बुनियादी सवाल हैं, इनका जवाब लेने की हम कोशिश करते हैं। जी इमरान साहब, ये बताइएगा कि आपने पूरे प्रोग्राम में हमें समझाया कि जनरल गाइडलाइंस क्या हैं, आप लोग प्रेमिसेस के हवाले से किस तरह विजिट करते हैं। अब अगर किसी के घर में आग लग गई है, एक तो उसने उसको बुझाना किस तरह उसको एक्सटिंग्विश करना है, वो ज़रा बताइएगा। कि फ़र्ज़ करें हम यहाँ पर इस प्रेमिसेस में बैठे हैं अभी, तो यहाँ पर एक आग लग जाती है, तो पहला काम क्या करना है हमने? हाँ देखिए, सबसे पहले जो है अगर खुदा न खास्ता हमारे घर में आग लग जाती है तो हमने एक तो इलेक्ट्रिसिटी जो है वो कट ऑफ कर देनी है। सेकंड नंबर पर हमारे घर के अंदर हर घर में फायर एक्सटिंग्विशर जो है वो मौजूद होना चाहिए। फायर एक्सटिंग्विशर अगर नहीं भी रखते तो एक फायर ब्लैंकेट है वो कम से कम वो लाजमी हमारे किचन में या हमारे घर में मौजूद होनी चाहिए, उसका इस्तेमाल हमने करना है। तो जैसे अगर हम अभी जिस जगह बैठे हैं हम यहाँ की मिसाल लेंगे, वो आग लग जाती है तो पर इलेक्ट्रिसिटी कट ऑफ करें और आग को बुझाने की कोशिश करें। घरों में ज़्यादातर क्या होता है, गैस लीकेज की वजह से धमाके होते हैं, गैस लीकेज की वजह से आग जो है वो लग जाती है। तो इसके लिए सबसे पहली ज़रूरी चीज़ ये याद रखें, कभी भी ओवरनाइट कोई गैस हीटर है, कोई चूल्हा है, वो ना चलाएं। अगर आपने गैस का वॉल्व ऑन किया, गैस नहीं आ रही, तो आपने उस वॉल्व को खुला नहीं छोड़ देना। हम बाज़ औक़ात हमारे से यही गलती होती है कि बच्चे हैं या कोई भी काम हो, हम खुला नहीं है तो हम गैस नहीं आ रही तो हम उसे खुला छोड़ के चले जाते हैं, यार मतलब गैस तो नहीं आ रही है, जब तक मैं वापस आऊँगा तो नहीं आऊँगी। तो जैसे ही गैस आई, वो भरी, हमने कोई भी लाइट का स्विच जो है वो ऑन या ऑफ़ किया या कोई लाइटर चलाया तो वो ब्लास्ट की शक्ल जो है वो अख्तियार कर जाता है। तो कभी कोई जो गैस हीटर्स हैं, गैस नॉब्स हैं, वो ओवरनाइट इस्तेमाल मत करें। अगर आपने यूज़ कर लिया है प्रॉपर उसको बंद करें। अगर आप गैस नहीं है तब भी उसको बंद रखें, कोशिश करें पीछे मेन से ही रात के टाइम जो है वो बंद कर दिया जाए। उसके अलावा अगर आग लग जाती है तो फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल किया जाए। फायर एक्सटिंग्विशर जो हैं वो मुख्तलिफ़ टाइप्स के होते हैं। जनरली बिजली की आग को बुझाने के लिए जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड CO2 फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल होता है। अगर गैस सिलेंडर को, गैस को आग लग जाती है उसके ऊपर DCP ड्राई केमिकल पाउडर फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल होता है। अगर कोई सॉलिड आइटम है, जैसे घर में बेड्स होते हैं, सोफ़ा हो गया, फ्लैट शीट्स वगैरह, कपड़े होते हैं, तो उनके ऊपर वाटर फायर एक्सटिंग्विशर, अगर ना भी हो तो सिंपल पानी का इस्तेमाल भी उसके ऊपर आग को बुझाने के लिए किया जा सकता है। उसके अलावा फायर ब्लैंकेट का इस्तेमाल हम कर सकते हैं, रेत का इस्तेमाल कर सकते हैं, मिट्टी का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई बंद कंटेनर की आग है तो उसके ऊपर फायर बॉल का इस्तेमाल जो है वो हम यूज़ जो है वो उसको कर सकते हैं आग बुझाने के लिए। तो हमारे पास जो भी मौके पर अवेलेबल रिसोर्स होगा हमने उसका इस्तेमाल करके आग। अच्छा, ये बताइएगा कि जैसे अभी आज हमने प्रेमिसेस का विज़िट किया, यहाँ पर तो चीज़ें मौजूद थी तो हमने लोगों ने उस तरह मुज़ाहमत भी नहीं की, थोड़ा सा अग्रेसिव भी नहीं हुए, लेकिन अक्सर औक़ात जब आप विज़िट करते होंगे तो वहाँ तो ये चीज़ें मौजूद नहीं होती होंगी, तो इन चीज़ों को फिर आप किस तरह टैकल करते हैं? हाँ देखिए, जहाँ पर चीज़ें मौजूद नहीं हैं तो सबसे पहले हम उनको अर्ली जो है वो नोटिस देते हैं। वो नोटिस के अंदर हम उनको चीज़ें भी साथ में गाइड करते हैं कि कौन सी इक्विपमेंट्स जो हैं वो आपके लिए इस इदारे में ज़रूरी हैं और कौन कौन सी चीज़ें आपने कहाँ कहाँ प्लेस करनी है। जब हम नोटिस के बाद हम दोबारा उस साइट को विज़िट करते हैं कि आपका टाइम 7 से 10 दिन का टाइम हमने आपको दिया था, आपने इस अरेंजमेंट्स करवाने थे, नहीं किए, फिर हम उसको फिर ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी के ऊपर हम उनका चलान मुरतब करते हैं। चलान फिर अदालत में जाकर जमा होता है, फिर वो सिविल जज साहब के सामने वो ओनर है या मैनेजर है जो भी उस अदारे को रन कर रहा था वो सिविल जज साहब के सामने पेश होगा। वो उनको जुर्माना भी कर सकते हैं, वो उनको जेल भी भेज सकते हैं कि अगर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव एरिया और वो अरेंजमेंट्स नहीं कर रहा, वो उस चीज़ को सीरियस ही नहीं ले रहा, महकमे की इंस्ट्रक्शन है, उसकी अपने बसने वाले लोगों की ज़िंदगी का मामला है, तो फिर वो उनको प्रिजन भी जो है वो दी जा सकती है। अगर 3 से 4 दफ़ा हमने चलान किया है, वो इदारा फिर भी अरेंजमेंट्स करने पर नहीं आ रहा, वो इस तरफ अपना जो माइंड सेट है वो तब्दील ही नहीं कर रहा, फिर हम डिप्टी कमिश्नर जो भी ज़िले का हो उसकी इजाज़त से। अच्छा, अब ये बताइएगा कि जी कंप्लीट कर लीजिएगा, वो डिप्टी कमिश्नर की इजाज़त से आप क्या करते हैं? हम उसको सील करते हैं उस इदारे को। जी
अच्छा, अब ये बताइएगा कि आप लोगों की अपनी ट्रेनिंग कितनी दफ़ा होती है साल में, और आप लोग अभी आप भी खुद भी एक ट्रेनिंग पे गए हुए थे, तो ज़रा बताइएगा कि कितनी दफ़ा ट्रेनिंग की जाती है और फिर आपका लाएमल क्या है कि कितनी दफ़ा कितनी प्रेमिसेस को ट्रेन करना है? हाँ जी, बेसिकली हमारी खुद की ट्रेनिंग जो है, हमारे सिविल डिफेंस के स्कूल्स हैं, हर प्रोविंशियल हेड में ट्रेनिंग स्कूल्स मौजूद हैं। पंजाब में फैसलाबाद और लाहौर में 2 हमारे ट्रेनिंग स्कूल्स हैं, जिनकी हमारी हर 3 से 4 साल के बाद कोर्स जो हैं वो हो जाते हैं। अर्ली जब हमारी एनरोलमेंट होती है तब भी हमारा कोर्स होते हैं, उसके बाद फिर रिफ्रेशर कोर्सेज होते हैं। मैं भी अभी रिसेंटली ही कोर्स करके वापस आया हूँ, तो वो हमारे ये शेड्यूल जो है वो चलता रहता है, ताकि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, सेफ्टी इक्विपमेंट्स में भी जो है जिद्दत आ रही है, तो हम भी उन्हीं जिद्दत से जो है वो जानते हों, उसके बारे में नॉलेज हमारे पास हो। फिर बात आ जाती है जो हम ट्रेनिंग्स प्रोवाइड करते हैं, तो हम उसमें जो बड़ा इदारा हो जहाँ पर 400 प्लस जो हैं पर्सनस काम करते थे, इंडस्ट्रीज़ हो गई या कोई बड़ा कमर्शियल सेक्टर है, तो वहाँ पर हर 3 महीने के बाद जो है हम एक ट्रेनिंग सेशन जो है वो वहाँ पर शेड्यूल करते हैं कि हर 3 महीने बाद एक सेशन होता रहेगा। तो क्योंकि एक इदारे में रोटेशंस भी होती रहती हैं, चेंजिंग भी होती रहती है, कोई पर्सन आता जाता है, तो वो तमाम लोग जो है, हमारी कोशिश ये होती है कि तमाम पर्सनस जो हैं वो ट्रेंड हो। अगर इदारा में पर्सनस कम हैं, फिर हम उसको 4 मंथ्स या फिर 6 मंथ्स पर सेशन जो है वो उसको हम अरेंज इस तरीके से करते हैं। अच्छा, सर्टिफिकेशन के बारे में बताइएगा कि किस किस तरह का सर्टिफिकेट आपके इदारे की तरफ से दिया जाता है कि ये जो प्रेमिसेस है इसको इजाज़त है, NOC नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जिसको हम कहते हैं, वो कितनी दफ़ा दिए जाते हैं? बेसिकली जो NOC है वो सिर्फ उन्हीं इदारों को दिया जाता है जिनके फायर एंड सेफ्टी के रिलेटेड अरेंजमेंट्स जो हैं वो मुकम्मल तौर पर फुलफ़िल हो चुके हों, उसमें किसी किस्म की कोई कमी ना हो, तो उनको फिर हम सर्टिफिकेट जो हैं वो प्रोवाइड करते हैं। वो उनकी हौसला अफजाई के लिए भी होता है, और उनके लिए हम ये ज़रूरी भी होता है कि अगर जहाँ पर NOC है वो मतलब हमारी तरफ से वो सेफ़ जोन है, वो सेफ़ एरिया है, वहाँ पर कोई भी हादसा होता है तो वो उनके वर्कर या वो जो अरेंजमेंट्स रिक्वायर्ड थे वो वहाँ पर मौजूद हैं। और इसमें हमारे ट्रेनिंग के सर्टिफिकेट्स भी होते हैं, जो कि 2 तरह के होते हैं। एक जनरल लेवल का होता है, जैसे किसी ने हम 15 दिन की ट्रेनिंग करवाई है एक इदारे में, तो उनको पहले हम जनरल ट्रेनिंग सर्टिफिकेट्स जो हैं वो बेसिक जनरल देते हैं। उसके बाद जब हम दोबारा वहाँ पर वो इसी लेवल का ही 15 दिनों का ट्रेनिंग जो है वो कोर्स कंडक्ट करवाते हैं, फिर हम उसमें एक उसका नेक्स्ट है सेक्शनल बेसिक सेक्शनल ट्रेनिंग होती है, वो उसका सर्टिफिकेट जो है वो दिया जाता है। उसके अलावा हमारे ट्रेनिंग स्कूल्स जो हैं वहाँ पर ट्रेनिंग्स प्रोवाइड की जाती है। फिर हमारे इस्लामाबाद में निफ्टेक के नाम से, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फायर एंड टेक्नोलॉजी के नाम से इदारा है, वहाँ पर प्रॉपर सेफ्टी ऑफिसर जो है वो कोर्स जो है वो फिर 3 महीने का वो फाइनल है वो करवाया जाता है, जिसके बाद एक बंदा जो है मुकम्मल तौर पर सेफ्टी ऑफिसर जो है वो रेडी हो जाता है। अच्छा, ये बताइएगा कि अब हम क्योंकि प्रोग्राम के लास्ट में मौजूद हैं, अगर आप कोई चीज़ ऐड करना चाहें आम आवाम के लिए जो आज के प्रोग्राम में हमसे मिस हो गई हो, तो वो प्लीज़ ऐड कर दीजिएगा, और अपना पैगाम भी इदारे की तरफ से कोई अगर आपने ऐड करना हो तो प्लीज़ कर दीजिएगा। जी, ये पैगाम और ऐड एक ही चीज़ को मैं कहूँगा तमाम लोगों के लिए, जितने भी लोग इस शो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं हमें, तो अपनी और अपने साथ बसने वाले लोगों की सेफ्टी का लाजमी ख्याल रखें, क्योंकि हमारी ही कहीं ना कहीं कोई छोटी गलती या कोई बड़ी गलती होती है जिसकी वजह से हमें भी नुकसान होता है, हमारे साथ बसने वाले लोगों का भी नुकसान होता है। एक तो ये, सेकंड नंबर पर अपनी और दूसरों की जान बचाने के लिए जो इक्विपमेंट्स ज़रूरी हैं, जैसे हर घर में एक फ़र्स्ट एड बॉक्स और एक फायर एक्सटिंग्विशर जो है वो ज़रूरी होना चाहिए, तो ये लाजमी रखवाएँ, ताकि हादसा हमारी ज़िंदगी का एक जुज़ है, कहीं पर भी हो सकता है, तो हमारी गाड़ी में उससे बचने का सबब जो है हमारी गाड़ी में, हमारे घर में, हमारे इदारे में लाजमी होना चाहिए। इन सारी चीज़ों से ही हम अपनी जान की हिफाजत कर सकते हैं। जैसे इमरान साहब ने कहा कि लाजमी रखें अपने घरों में, अपनी गाड़ियों में फायर और सेफ्टी के हवाले से कोई भी जो इक्विपमेंट रखा होता है, जैसे फायर एक्सटिंग्विशर्स हैं, वो लाजमी आपकी गाड़ियों में होनी चाहिए। देखें, हम हमेशा अपने प्रोग्राम में हम हमेशा अपने प्रोग्राम से ये हमेशा तलकीन करते हैं कि कानून पर अमल करना हम सब की ज़िम्मेदारी है। अगर प्रेमिसेस में बार बार ये ट्रेनिंग का कहा जा रहा है, इक्विपमेंट का कहा जा रहा है, फायर एक्सटिंग्विशर कहा जा रहा है, तो इसमें हमारी अपनी जान की हिफाजत है। अगर जिस तरह इमरान साहब ने कहा कि बुनियादी जुज़्व है, हादसा कहीं पर भी हो सकता है ना, अल्लाह ताला कहीं पर भी हमारी आजमाइश कर सकता है, लेकिन वहीं पर हमारे दीन में जहाँ पर अल्लाह ताला से सेफ्टी की दुआ हमने करनी है, वहीं पर असबाब भी इख्तियार करना है, तो असबाब इख्तियार करना हमारे अपने हाथों में। इसी पॉजिटिव नोट के साथ आज का प्रोग्राम हम अपना एंड करते हैं। कल आपसे मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक अपने मेज़बान तहम आज़म को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।